پیش کونسل کی زیر اہتمام غیر سرکاری تنظیم ایس آر او کے تحت سجاول کے اسکولوں میں داخل کرائے گئے بچوں کی تصدیق ڈسٹرکٹ کوآرڈینیٹر سجاول میڈم صوبیہ کر رہی ہیں. اس سلسلے میں تمام اسکولوں کا دورہ کر کے بچوں کی حاضری کو یقینی بنا رہی ہیں اور چیک کر رہی ہیں. کیمرہ ٹیم حور حسن حسن جو کے ساتھ مرزا حسن بیگ, بیرو چیف, نیوز میرر, ٹھٹھا.